السلام علیکم، میں ہوں عظمت، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل جی اون کمپنی. ٹھیک ہے، مارکہ ہے 207 ایس. ایس مطلب اسمال. اسمال جیکٹ ہے بچے کا، چھوٹے بچوں کا جیکٹ ہے. ٹھیک ہے، اور یہ آپ چیک کریں ذرا مال کی کنڈیشن، چمک شائننگ. کوریا کے مال کی بات ہی کچھ اور ہوتی ہے، اس کی چمک شائننگ ہی زبردست ہوتی ہے. یہ چیک کریں آپ، اور یہ پیس بھی بالکل زیرو سائز کا پیس ہے. ٹھیک ہے، یہ آستین سے ہی آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا، تو بالکل چھوٹا سا جیکٹ ہے یہ بچہ جیکٹ. کورین اسٹاک ہے، شائننگ چمک آپ چیک کریں. 80 کلو کا بنڈل ہے، مناسب قیمت میں ہے، اس کا آپ آرڈر کر سکتے ہیں. آرڈر کرنے کے لیے کرنا ہے اپنے رابطہ اسکرین پر دیے گئے واٹس اپ نمبر پر. آل پاکستان ڈیلیوری اویلیبل ہے. جیون کمپنی کا یہ بچہ جیکٹ 80 کلو کا بنڈل، یہ چیک کریں آپ، تو شائننگ کنڈیشن زبردست ہے. یہ اس کے بنڈل لگے ہوئے 207 مارکا. امید کرتے ہیں آپ اس سے اچھا فائدہ حاصل کریں گے. اس کو آرڈر کرنے کے لیے کرنا ہے اپنے رابطہ اسکرین پر دیے گئے واٹس اپ نمبر پر. آل پاکستان ڈیلیوری اویلیبل ہے. ٹرک اڈے کے ذریعے آپ کا مال بیچ کے واٹس اپ پر آپ کو بلٹی کی پرچی سینڈ کر دیتے ہیں. پیمنٹ پروسیس ہمارا ایڈوانس ہوتا ہے. تو یہ شائننگ چمک کنڈیشن آپ چیک کریں. بچہ جیکٹ کورین جیون کمپنی 80 کلو کا بنڈل. آپ نے واٹس اپ پر رابطہ کرنا ہے، قیمت کے حوالے سے واٹس اپ پر آپ کے ساتھ شیئر کر دی جائے گی. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، جب تک کے لیے اللہ حافظ.